मौला कायनात शेर खुदा अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स बड़ी परेशानी के आलम में आया। एक बंदे को क़यामत में हुक्म होगा कि इसको जहन्नम में ले जाओ। फरिश्ते उसको घसीट के ले जा रहे हैं। फरिश्ते घसीटते हैं दोज़ख की तरफ, तो मुड़ के फिर पीछे देखता है। फरिश्ते फिर घसीटते हैं, फिर पीछे देखता है, फिर घसीटते हैं, फिर पीछे देखता है। दोज़ख का दरवाजा आ गया तो फिर पीछे देख रहा है। अल्लाह ने फरमाया वापस लाओ। सुनो हदीस मुबारका, तिरमिजी की हदीस है। ये हदीस पाक ना कहीं दिल की तख्ती पे लिख लेना, ये तिरमिजी शरीफ में मौजूद है। ये कहीं दिल की तख्ती पे लिख लेना। आरफ रूमी कहते हैं कि एक दिन वो ना सियाने सियाने बंदे मुंतखब लोग जमा होकर बादशाह के पास आए। किसी ने कहा था हजरत अली से कि अगर सारी नस्ल कुर्बान हो गई तो क्या करोगे? तो मौला अली कहने लगे, मैं अपील करता हूँ अक्सर और आज भी कर रहा हूँ उलमा से, वाइजीन से, दानश्वरों से, कलमकारों से कि लोगों को एहतियाती तदाबीर भी बताएं और उम्मीद भी दिलाएं। जो मौत का खौफ तारी होता जा रहा है, इस खौफ से लोगों को निकालें, उम्मीद की किरण रोशन करें, उम्मीद की, और इनके दिलों के अंदर दलेरी पैदा करें। मेरे पीरो मुर्शद मेरे हजरत साहब हुजूर ताजुश शरिया मुफ्ती मोहम्मद अख्तर रजा खान साहब रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली के हॉस्पिटल में आईसीयू वार्ड में दाखिल थे। अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए। तो जो लोग आईसीयू वार्ड में कभी गए हैं वो देखते हैं कि पूरे जिस्म को तारें लगा देते हैं। वो यहाँ भी कोई चीज़ लगाई है, यहाँ भी लगाई है, पूरा वजूद बांध दिया जाता है पूरी तरह। एक बच्चा था दिल्ली का, लेकिन अमेरिका नेशनल था, तो वो भी वहाँ था और मायूस हो गया था ज़िंदगी से। नौजवान था पर मायूस हो गया। मरता वो है जो दिल छोड़ जाता है किसी भी बीमारी में, इसी बीमारी में नहीं, किसी भी बीमारी में जो लोग अंदर से हार गए वो गए। वो नौजवान कहता है कि बिल्कुल मैं हार गया था। तो हजरत भी वहां दाखिल थे। नमाज का वक्त हुआ तो फरमाने लगे ये उतारो सारा कुछ और मैंने नमाज पढ़नी है। उन्होंने कहा हजरत जी आपकी तबीयत। फरमाने लगे मेरा वजूद मुझे महसूस करा रहा है कि तेरे अंदर ताकत है, खड़े होके पढ़। मैंने अपने रब करीम को सजदा करना है, मैं खड़े होकर नमाज पढ़ूंगा। मेरे शेख कामिल हुजूर ताजुश शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब उठ के नमाज की नीयत बांधी ना, तो वो नौजवान कहता है कि वो बुजुर्ग ज़ईफ आदमी जिन्हें दो लोग पकड़ के लाए और आईसीयू वार्ड में दाखिल है और चेहरा बता रहा है कि बड़ी तबीयत अलील है, जब उन्होंने अल्लाह अकबर कह के खड़े होके नीयत बांधी, फिर रुकू किया, सजदे में गए, तो नौजवान अपनी अम्मा से कहने लगा मुझे भी उठा के बिठाओ। माँ ने उठा के बिठाया तो कहने लगा मैंने उस जगह का बोसा लेना है जहां बाबा जी ने सजदा किया है। मुसलमान था, कहने लगा मजा नहीं आ गया यार, इस हालत में इतनी उम्मीद, इस हालत में उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। लोगों में उम्मीद की शम्मा रोशन करे, लोगों को यह बतलाएं कि आप कोई लावारिस है, आपका रब भी है, आपके रसूल भी हैं, आपको संभालने वाला मालिक मौजूद है। आप हर एहतियाती तदबीर बताएं पर खौफ तो ना दिलाएं। अल्लाह अकबर। वो नौजवान कहता है कि हुजूर ताजुश शरिया तो चंद दिनों के बाद हॉस्पिटल से चले गए, लेकिन मेरा ब्लड प्रेशर जो हाई होता था वो नॉर्मल हुआ और तबीयत जो टेंशन में थी वो सुकून में आई। तो हजरत के जाने के अगले दिन अल्लाह ने मुझे भी शिफा अता फरमा दी। आपका अमल, आपका किरदार, आपकी गुफ्तगू। मौला कायनात शेर खुदा अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स बड़ी परेशानी के आलम में आया, बड़ी परेशानी। कहने लगा हुजूर बताएं मुकद्दर क्या है, तकदीर क्या है? आप फरमाने लगे ये रास्ता ना जरा अंधेरा है, कहीं गुम ना हो जाना। कहने लगा नहीं नहीं हुजूर बतलाएं मुकद्दर क्या है। फरमाया दरिया गहरा है, कहीं डूब ना जाना। हिकमत वाली बातें हैं ना मौला अली। कहने लगा नहीं हुजूर बतलाएं मुकद्दर क्या है। तो आप फरमाने लगे अच्छा मैं तुझसे पूछ के ही तुझे समझाता हूं, ये बता कि अल्लाह ने तुझे तेरी मर्जी से पैदा किया था कि अपनी मर्जी से? कहने लगा हुजूर नहीं, उसने अपनी मर्जी से पैदा किया था। तो फरमाया मारेगा भी तेरी मर्जी से नहीं, अपनी मर्जी से ही मारेगा, इसलिए कि उसने न तुझे पूछ के पैदा किया न तुझे पूछ के मारेगा, और जिंदगी में जो तुझे मिलेगा वो रब करीम की मर्जी से ही मिलेगा। तो इसलिए मेरे अजीज याद रखें, उम्मीद दिलाएं लोगों को। ये वक्त है कौम के अंदर उम्मीद पैदा करने का, शऊर बेदार करने का। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक बंदे को क़यामत में हुक्म होगा कि इसको जहन्नम में ले जाओ। फरिश्ते उसको घसीट के ले जा रहे हैं। फरिश्ते घसीटते हैं दोज़ख की तरफ, तो मुड़ के फिर पीछे देखता है। फरिश्ते फिर घसीटते हैं, फिर पीछे देखता है, फिर घसीटते हैं, फिर पीछे देखता है।
دوزخ کا دروازہ آ گیا تو پھر پیچھے دیکھ رہا ہے. اللہ نے فرمایا واپس لاؤ. فرشتے واپس لائے تو رب کریم نے پوچھا تو مڑ مڑ کے کیا دیکھتا ہے؟ اللہ کو پتہ ہے کہ نہیں؟ لوگ کہتے ہیں جی پتہ تھا تو پوچھا کیوں؟ اللہ کو تو پتہ ہے نا، کیوں کیا دیکھ رہا تھا؟ تو عرض کرتا ہے اللہ میری زندگی کے اندر کبھی امید نہیں ٹوٹی، میرا دل کہتا تھا میرا رب بڑا ہی کریم ہے، میرا اللہ بڑا مہربان ہے، معاف کرنے والا ہے، عطا کرنے والا ہے. اے اللہ جب فرشتے گھسیٹتے تھے نا تو شیطان مجھے وسوسہ دیتا تھا اب تو جہنم میں جائے ہی جائے، لیکن پھر میری امید ہوتی تھی اور نہیں تیرا رب بڑا کریم ہے، تو میں مڑ کے پھر پیچھے دیکھتا تھا. پھر یہ مجھے گھسیٹتے تھے تو پھر وہ مجھے وسوسہ دیتا تھا اب تو دوزخ میں جائے ہی جائے، تو پھر میرے اندر سے آواز آتی تھی نہیں تیرا رب بڑا کریم ہے. اے اللہ دوزخ کا دروازہ آ گیا پر میری امید نہیں ٹوٹی. تو رب کریم فرشتوں سے فرماتے اسے جنت میں بھیج دو، اللہ تیرے ہی فیصلے ہیں پر پہلے دوزخ. تو رب کریم فرمایا تمہارے اوپر ثابت کرنا چاہتا تھا، تمہیں بتانا تھا کہ جو میری رحمت کی اتنی امید رکھے اسے جہنم نہیں دی جاتی، میں اسے جنت عطا کیا کرتا. رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا ہے تیرا، تے جے ایک قطرہ بخشے مینوں تے کام بن جاندا ہے میرا. تو امید کے دامن کو تھامے، شوق محبت، اور ہر بیماری میں یہی حال ہے. یہ شوگر والا اگر دل پہ لگا لے کہ ہائے شوگر ہو گئی تو پھر گیا. کینسر کے مریض جب وہ دوائی ان کو لگائی جاتی ہے تو بال جھڑ جاتے ہیں اور حالت بدل جاتی ہے، رنگ کالا ہو جاتا ہے. لیکن میں نے بہت سارے لوگوں کو زندہ دل دیکھا ہے جو کہتے ہیں یار رب کی مرضی ہے پھر کیا ہے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے، اور وہ ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں. زندگی تو زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں. ان کا بادشاہ کہتا تھا کہ یار میں جو بھی ظلم کرتا ہوں یہ اٹھتا ہی نہیں، جیسے میں چاہتا ہوں کر جاتا ہوں، جاگتا ہی نہیں. تو شہروں کے دروازے ہوتے تھے، اس نے کہا کہ ایک ایک بندہ دروازے پہ کھڑا کرو، جو آدمی اندر داخل ہو 20 جوتے مارو، اور جب باہر نکلے پھر مارو. اس کا خیال تھا کہ یہ جاگ جائیں گے، یہ مجھے کہیں گے کہ کیوں میں جوتے لگ رہے ہیں، آپ برداشت کرتے نہیں، مہنگائی ہو جائے تب بھی برداشت کرتے ہو، جو ہو جائے. اس نے کہا شاید جاگ جائیں. وہ 1 مہینہ تو ساری قوم اسی طرح جوتے کھا کے آتی جاتی رہی. تو عارف رومی کہتے ہیں کہ ایک دن وہ نا سیانے سیانے بندے منتخب لوگ جمع ہو کے بادشاہ کے پاس آئے. تو بادشاہ وزیر سے کہنے لگا لو یہ والا مسئلہ اب ٹھیک ہو گیا، جاگ گئی ہے میری قوم. اب یہ مجھ سے کہیں گے کہ کیوں جوتے مرواتے ہو تو میں کہوں گا تمہیں جگانا تھا، تو تم جاگ جاؤ، میں مر گیا تو پیچھے لوگ تمہارے اوپر ظلم کریں گے. وہ سارے بندے آئے تو آگے کہنے لگے بادشاہ سلامت ایک گزارش کرنی تھی. کہا کیا؟ کہنے لگے وہ ذرا جوتے مارنے والوں کی تعداد بڑھا دیں، ہمیں لائنوں میں لگنا پڑتا ہے، تو دفتروں سے لیٹ ہو جاتے ہیں ڈیوٹیوں، تو بندے ذرا بڑھا دیں وہاں. تو بادشاہ کہنے لگا اوہو اب نا میرا مزاج نہیں، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم بھی نا الا ماشاء اللہ ہم بھی کہتے ہیں مارو صحیح جوتے پر ذرا لائن میں نہ لگاؤ، الگ الگ کر کے اکیلے اکیلے کر کے. سنو بزدل قومیں دنیا میں اپنی آنے والی نسلوں کو غلام بنا جاتی ہیں. گڑھے کھود رہے ہیں ہم اپنے پوتوں اور نواسوں کے لیے. جتنا ظلم میں اور آپ سہ رہے ہیں اس سے 11 گنا اگلی نسلیں سہیں گی، یاد رکھنا. کسی نے کہا تھا حضرت علی سے کہ اگر ساری نسل قربان ہو گئی تو کیا کرو گے؟ تو مولا علی کہنے لگے ایک سیزن کی فصل دے کے اگر قیامت تک کی ساری فصلیں بچ جائیں تو سودا مہنگا نہیں. ایک فصل ضائع کر کے آنے والی بچ جائے تو سودا مہنگا. کسی نے تو آگے بڑھنا ہے نا، کسی نے تو. یہ قصور میں 3-4 بچے پھر قتل ہو گئے. کل کی بات ہے نا، ابھی زینب کو لوگ بھولے نہیں اور ایک نیا مسئلہ بن گیا. خدا را کب تک، کس وقت تک، کب تک یعنی یہ نظام چلے گا؟ اپنی خودداری کی حفاظت میں نے اور آپ نے خود کرنی. ہم بچوں کو بزدل بنا رہے. ہمارے تو ایک گنڈا ہوتا ہے تو کئی شہروں کو اس نے آگے لگایا ہوتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. اگر آپ کے اندر میرے اندر حفاظت خودداری نہیں جاگے گی، خبردار دی بچوں کو دھوپ لگتی ہے تو یہ تو پھر ایسے ہی رہیں گے. سنو حدیث مبارکہ ترمذی کی حدیث ہے، صلی اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ، یہ حدیث پاک نہ کہیں دل کی تختی پہ لکھ لینا، یہ ترمذی شریف میں موجود ہے، یہ کہیں دل کی تختی پہ لکھ لینا. حضور نے فرمایا من قتل دون مالہ فہو شہید. کیا خوبصورت انداز ہے میرے نبی پاک.
حضور فرمانے لگے جو شخص اپنے مال کی حفاظت کرتا کرتا مر گیا وہ عام موت نہیں مرا، شہادت کی موت مرا ہے۔ ایسے کر کے پلیٹ میں رکھ کے نہیں چور کو دے دینے پیسے، ہاں اگر آپ نہتے ہیں اس کے پاس اسلحہ ہے تو پھر بات اور ہے، پھر جان بچانے کی اہمیت زیادہ ہے، لیکن آپ طاقت کٹھی کریں۔ یہ کیا بات ہوئی کہ چور آیا اور لے کے چلا گیا؟ فرمایا من قتل دون مالہ فہو شہید، جو اپنے مال کی یعنی جائز پیسے اس نے کمائے ایسے ہی کو لے جائے، فرمایا جو اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مر گیا تمہارے نبی کا وعدہ ہے وہ شہادت کی موت مرا، گویا اللہ اسے بغیر حساب کتاب جنت عطا کرے گا۔ اور حضور فرمانے لگے وَمَنْ قُتِلَ دُونَ دَمِهِ فَهُوَ شہید، فرمایا جو آدمی اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے مر گیا، کسی نے اس پر حملہ کیا، اس نے جان بچائی، لڑا اور مر گیا، عام موت نہیں مرا، حضور فرماتے ہیں میرا وعدہ ہے وہ شہادت کی موت گیا۔ سیاستہ کی روایت پڑھ رہا ہوں، اور حضور فرماتے ہیں دین ہی فہو شہید، جو اپنے مذہب کی حفاظت کرتے ہوئے مرا۔ ذرا ترتیب دیکھو، پہلے نمبر پہ حضور نے مال کا نام لیا ہے، دوسرے نمبر پر رسول کریم علیہ السلام نے جان کا نام لیا، اور دین کا نام تیسرے نمبر پہ لیا ہے۔ فرمایا جو اپنے دین کی حفاظت، گویا مال بچانا یہ بھی ایمان ہے، جان بچانا یہ بھی ایمان ہے، اور فرمایا جو دین کی حفاظت کرتے مرا وہ بھی شہید ہے۔ اور پھر میرے رسول کریم فرمانے لگے وَمَنْ قُتِلَ دُونَ أَهْلِهِ فَهُوَ شہید، فرمایا جو اپنے بال بچوں کو بچاتے بچاتے مر گیا اللہ اسے بھی شہادت کا درجہ عطا کرے گا۔ جو شخص مال بچاتے دنیا سے چلا گیا وہ بھی شہید، تو جان بتاتے چلا گیا وہ بھی، تو پلیٹ میں رکھ کے دینا شروع کر دیا سارا کچھ پلیٹ میں۔ فرمایا جو آدمی اپنی جان بچاتے چلا گیا شہید، دین بچاتے چلا گیا شہید، گھر والوں کو بچاتے چلا گیا۔ نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں ایک صحابی نے عرض کی حضور اگر کو میرا مال چھیننا چاہے تو حضور نے فرمایا مقابلہ کر، مسلم شریف کی حدیث ہے، مقابلہ کر۔ عرض کی حضور اگر اس نے مجھے قتل کر دیا تو حضور فرمانے لگے رب تجھے شہادت کا درجہ دے گا۔ عرض کی یا رسول اللہ اگر میں نے اسے قتل کر دیا تو حضور فرمانے لگے پھر رب اسے جہنم میں ڈال دے گا، تجھے شہادت ملے گی شہادت، اور اسے دوزخ ملے گی۔ ہمت پیدا کرے، دلیری پیدا کرے،